बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, नए सूबों के हवाले से फिर बात हो रही है। फिर एमकेएम में जिस तरह से आपस में लड़ाइयाँ हो रही हैं, तो उसके हवाले से मैंने कहा कि चले मैं भी थोड़ी सी, जब सभी बात कर रहे हैं तो मैं भी बात कर लूँ। 2 अगस्त को जो आपस में लफड़े हुए, इन लोगों के फड्डे हुए और बाकायदा तौर पे वीडियोज़ आई हैं फायरिंग करते हुए, तो ये सारी चीज़ें जो है उसूलन तो नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन उसके बाद गिरफ्तारियां हो रही हैं, दबादब गिरफ्तारियां हो रही हैं। लेकिन आप देखें कि इस सिचुएशन में नुकसान सबसे ज़्यादा किसका हो रहा है? महाजर कौम का हो रहा है, कराची वालों का हो रहा है, हैदराबाद मीरपुर ख़ास वालों का हो रहा है, सखर वालों का हो रहा है। जहाँ जहाँ पर महाजर रहते हैं वहाँ वहाँ पर इसका नुकसान हुआ है। आप देखें कि बादराबाद का खाली फड्डा नहीं हुआ, बल्कि सेम फड्डा जो है वो हैदराबाद में और मीरपुर खास वगैरह में भी हुआ। मामलात ऐसे हैं कि जब कभी भी एमकेएम की बात होती है, अल्ताफ़ हुसैन साहब का नाम ज़रूर आता है। और ये भी कहा जाता है कि एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि ये अल्ताफ़ हुसैन के नैरेटिव को लेके चल रहे हैं, फलाने को फलाने को। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब इस्लामाबाद भी जाते हैं, वहाँ पर कोई ख़ास ऐसी बात नहीं होती। अब मुझे नहीं समझ में आ रहा कि जो लोगों में दिलों में कदूरतें हैं, उनको ज़बरदस्ती आपस में क्यों बिठाया जा रहा है। क्योंकि एमकेएम के जो ये इस वक्त का सेटअप है पाकिस्तान में, अलहदा कौमी मूवमेंट का, ना तो इन लोगों के अंदर कोई ऐसी सियासी अप्रोच है, ना इनका विजन नज़र आ रहा है, अलावा इसके कि मैं चेयरमैन बन जाऊं, मैं चेयरमैन बन जाऊं के अलावा कुछ भी नहीं है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद अल्ताफ़ हुसैन साहब को ग्रीन सिग्नल मिलने वाला है। लेकिन फिर ऐसी सिचुएशन में डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब का इंटर होना, उनकी एंट्री, अब वो किसका नैरेटिव लेकर आएंगे? कल उनके ऊपर भी इल्ज़ामात लगेंगे। क्योंकि देखें, 14 से 15 साल वो गवर्नर सिंध रहे हैं और बड़े ही पुरस्कार तरीके से उन्होंने गवर्नरशिप जो है वो यहाँ पर अपनी चलाई। किसी के मामले में उन्होंने चूँ चरा नहीं की, ज़्यादातर खामोश रहे, गिटार बजाए, गाने गए। अब बहुत ज़्यादा बुजुर्ग हो गए हैं, ज़ाहिर है। लेकिन क्या वो पार्टी रन कर पाएंगे? कोई एमकेएम या जैसे उनकी अपनी पार्टी है, मेरी पहचान पाकिस्तान, तो क्या वो उसको रन कर पाएंगे? क्या यहाँ जो आवाम है कराची की ख़ास तौर पे, वो उनको सपोर्ट करेगी? अगर देखा जाए कि एमकेएम पाकिस्तान के जो कारनामे हैं, तो मेरा ख्याल में डॉक्टर इशरतुल इबाद साहब को सपोर्ट करना चाहिए। क्योंकि इन्होंने कुछ किया तो है नहीं, आपस के लड़ाई झगड़े बिला वजह के सिर्फ आसरे दिए गए हैं महाजर कौम को, ख़ास तौर पे कराची वालों को, हैदराबाद मीरपुर वालों को और वगैरह को। हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, 26वीं तरमीम, 27वीं, 28वीं। लेकिन क्या हुआ कि अब सड़कों पे आने की कर रहे हैं। तो आप अवामी पावर तो खो चुके हैं। आवाम को आपने जो है, मतलब समझ लें कि बंदर की तरह नचा के रखा है। अब डुगडुगी बजाए जा रहे हैं और ऊपर से जो हुकूमती जो मामलात हैं, वो लोग डुगडुगी बजा रहे हैं, आप नाच रहे हैं। तो आप बदले में हमें उसका डबल नचा रहे हैं। कराची के अंदर तो मुझे नज़र नहीं आ रहा इसका कोई फ्यूचर, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का। अलबत्ता ये कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ने सूबों के हवाले से, जैसे मोहसिन नकवी ने बात की, तो उन्होंने तायद तो की है इसकी कि बनने चाहिए। लेकिन जब सिंध के अंदर के हम लोग हालात देखते हैं, तो बहुत ही जाहिलाना किस्म के जो वहाँ के सियासतदान हैं, जो हर चीज़ के ऊपर, मतलब तरक्की की किसी बात के ऊपर जो है ना अप्रिसिएशन नहीं करेंगे, बल्कि जहालत के सबूत देते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में सूबों का मामला तो मुझे खटाई में पड़ता हुआ नज़र आ रहा है। क्योंकि अयाज लतीफ़ पलीजो ने भी तड़ियाँ लगाई हैं, गिरफ्तार नहीं हुए, ठीक है, और खुली डुली तड़ियाँ लगाई हैं बाकायदा तौर पे। फिर उसके अलावा कादिर मकसी साहब हैं,
اس کے علاوہ ایک دو اور ہے کوئی جن کو شاید سندھ کے اندر جانتے ہوں گے، لیکن کراچی میں تو ان کی شکل پہلی دفعہ دیکھی، تو وہ لوگ بھی آ گئے. اور پتہ نہیں، مجھے ایک چیز سمجھ میں نہیں آتی، آپ اپنے شہروں کی فکر کریں، وہاں کی ترقی کے بارے میں. آج تک آپ لوگوں نے پیپلز پارٹی کے اگینسٹ آپ نے ایک ریلی نہیں نکالی. صوبہ کے معاملے میں سارے کے سارے ایک ہو گئے، نہیں دھرتی ماں، ٹھیک ہے نا. تو یہ جو چیز ہے نا، یہ ایک فضول قسم کی ایک آر ایس ایس والی جو نہیں سوچ ہے، بی جے پی اور آر ایس ایس والی سوچ، وہ اس میں مجھے نظر آئی. آگے کیا ہونے والا ہے آگے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ کو پتا ہے کہ اگر یہ چیز، یہ معاملہ بڑھا تو انہوں نے تو فل تڑیاں لگائی ہوئی کہ مہاجروں سے بدلہ لیں گے، کیونکہ حکومت سے تو بدلہ نہیں لے سکتے، مہاجروں کا خون خراب ہوگا ایک دفعہ پھر. اور اب تو پہلے والے نہ تو مہاجر ہیں، نہ پہلے والی ایم کیو ایم ہے کہ فائٹ کرے ان سے. زیادہ تر جو ہے گھروں میں چھپ کے بیٹھ جائیں گے. ہم لوگ کے یہ حال ہے، جو ایک کا دکا نکلیں گے بھی، ان کو پولیس جو ہے وہ ان کو گرفتار ضرور کرے گی، ان کو چھوڑ دے گی، ان لوگوں کو، کیونکہ ان کے پیچھے پوری جو ہے نا ایک آبادی ہے، اور مہاجروں کے گردن سب سے زیادہ پتلی ہے. ٹھیک ہے، الطاف حسین اب ہے نہیں، ورنہ ایسی کی تیسی ہو جاتی دنیا کی. پھر دیکھتے کہ کون جو ہے وہ حکومت کے اس فیصلے کی نفی کرتا ہے، کیونکہ الطاف حسین تھے یہاں پر، ان کی سیاست تھی، تو حکومت کو سپورٹ فل ٹائم وہ کرتے ہیں، آپ دیکھیں. لیکن یہ کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ان کے جانے کے بعد سے جو برا حال کراچی کا ہوا ہے اور سندھ کے شہروں کا ہوا ہے، تو سمجھ لیں کہ وہ باپ کا سایہ جو ہے نا وہ ہٹ گیا ہے. کراچی اور سندھ کے جو جہاں جہاں ان کے ووٹرز تھے، باپ کا سایہ ہٹ گیا ہے. تو اب ظاہر ہے کہ لاوارث بچوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، پھوپھیاں کھا جاتی ہیں، خالائیں کھا جاتی ہیں، کزنز کھا جاتے ہیں، محلے والے کھا جاتے ہیں، ابا کے دوست جو ہوتے ہیں وہ کھا جاتے ہیں. تو وہ سارے معاملات ہیں. تو کراچی کا جو حال ہے وہ یہی حال ہے. برباد ہو گئی قوم، اور بجائے اس کے کہ جو الطاف حسین صاحب ہیں ان کو واپس لایا جائے، یہاں پر سچویشن کچھ عجیب قسم کی ملی جلی سی ہے. ایک صحافی کو میں نے سنا، وہ کہہ رہے ہیں کہ الطاف حسین صاحب کے آنے کے چانسز ہیں، دوسرے کہہ رہے ہیں کہ نہیں، اب عشرت العباد آئیں گے، الطاف حسین کے آنے کا چانس ہی نہیں ہے، ختم ہو گیا بالکل. دیکھیں، الطاف حسین ضروری ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ان کا جو ہے نا، جو جھوٹے مقدمات ہیں، ان کے پاسپورٹ جو ہے وہ جاری کریں، ان کو شناختی کارڈ جاری کریں، وہ یہاں پر آ کے کیس فائٹ کریں. ٹھیک ہے، پتہ چل جائے گا. پھر ایسے کوئی بڑے کیسز نہیں ہیں جیسے نواز شریف اور زرداری کے اوپر تھے، یا عمران خان کے اوپر ہیں. ایسے کوئی کیس نہیں ہے ان کے اوپر کہ جن کی معافی نہیں ہو سکے. ٹھیک ہے، صرف جھوٹے مقدمے ہیں، بول بچن ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ شروع دن سے بھٹو سے اسٹارٹ کریں تو صرف اور صرف جو ہے نا وہ ایک مہاجر قوم کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے. مطلب دھوکہ دے کے پہلے آپ نے ایک وطن بنایا، ٹھیک ہے، اس میں ہم لوگوں کی خدمات، ہمارے سارے، ہم لوگوں کو لوٹ کے کھا گئے. اور جب وقت نکل گیا تو ہمارے خلاف جو ہے وہ حرکتیں شروع کر دی. مطلب آپ کو بیسکلی ایک الگ بدماشی کا ایریا چاہیے تھا کہ جہاں پر آپ لوگ بدماشی کریں، کیونکہ جب تک پاکستان نہیں بنا تھا تو ہندو قابض تھے اور سارے جو ہے وہ ان کے آگے سر جھکا کے گھومتے تھے. لیکن اب پاکستان بن گیا تو رنگ دکھانا شروع، بنگلہ دیشیوں کو سب سے پہلے الگ کیا، پھر اس کے بعد اب ہماری باری ہے. تو ہمارا تو کوئی وارث نہیں، نہ ہماری کوئی سنوائی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ یار چلو ہم لوگوں کو کسی اور ملک بھیج دو. بھارت نہیں، کیونکہ بھارت جو ہے وہ تو ویسے ہی نفرت ہے ہمیں اس سے. ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ کسی صحیح جگہ پہ بھیجا جائے تو ہماری کوئی سنوائی نہیں ہے. ہم لوگ یہی رہیں گے، یہ ظالم ہمارے قتل و غارت کریں گے ہمارے ساتھ، اور یہ دیکھتے رہیں گے. پھر اس کے بعد کہیں گے شہادتوں، اور کئی تصویر لگی ہوئی ہوگی اور موم بتیاں جل رہی ہوں گی ہماری تصویروں کے نیچے. ٹھیک ہے، شہید ہو گئے، بے گناہ مر گئے، جیسے لوگ بھول گئے پرانے والوں کو، ویسے ہمیں بھی بھول جائیں گے. ٹھیک ہے، پاکستان از ناٹ سیف اینی مور فار اینی بڈی، اینی مائنورٹیز.